بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر؟ تاء ثاء جيم حاء خاء دال ذال راء زاي سين شين صاد ضاد طاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء ياء هذه حروف الهجاء. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله الكريم، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. ہم نے قرآن مجید کو نصیحت کے لیے بہت آسان بنا دیا ہے، تو ہے کوئی اس سے نصیحت حاصل کرنے والا؟ یہ آیہ مبارکہ قرآن مجید کی ایک سورت سورۃ القمر میں تین یا چار مرتبہ دہرائی گئی ہے، اور اس میں نوع انسانی کو پکارا گیا ہے کہ ہم نے تو ان کی نصیحت کے لیے قرآن مجید کو بہت آسان بنا کر نازل کر دیا ہے، تو ہے کوئی اس سے نصیحت حاصل کرنے والا، نصیحت قبول کرنے والا؟ قرآن مجید کی زبان عربی ہے، قرآن مجید اللہ کا کلام ہے، اور یہ کلام اسی وقت سچا ثابت ہو سکتا ہے کہ جب اس کی قرآن اس کی زبان بھی انتہائی آسان ہو. بلا شبہ قرآن مجید کی زبان بہت آسان ہے. میں نہیں سمجھتا کہ دنیا کی کوئی زبان اتنی آسانی کے ساتھ سیکھی جا سکتی ہو جتنی آسانی سے عربی زبان سیکھی جا سکتی ہے. انشاءاللہ آپ اس کلاس کے دوران اس کو محسوس کریں گے اور خود اس کی گواہی دیں گے کہ قرآن مجید کی زبان بہت آسان ہے، کہ بہت تھوڑے وقت میں یہ زبان سیکھی جا سکتی ہے اور بہت آسانی کے ساتھ سیکھی جا سکتی ہے. اور پھر اگر اچھا استاد میسر آ جائے تو پھر سونے پہ سہاگا ہوتا ہے. اور ہماری یہ خوش قسمتی ہے کہ عربی کے ایک اچھے استاد ہمیں اس کلاس کے لیے میسر ہیں. اللہ تعالیٰ نے انہیں عربی پڑھانے کی صلاحیت بھی عطا فرمائی ہے اور شوق بھی عطا فرمایا ہے، اور ان دونوں چیزوں کے مجموعے سے انشاءاللہ عربی زبان آپ کے لیے بہت آسان ہو جائے گی. اور ہماری کوشش یہ ہوگی کہ رمضان سے پہلے پہلے عربی کے بنیادی قواعد آپ پڑھ لیں، اور اس مرتبہ جب آپ تراویح کی نماز میں قرآن مجید سننے کے لیے کھڑے ہوں تو پہلے کی طرح آپ بلینک کھڑے نہ ہوں، بلکہ پوری طرح قرآن مجید کی تلاوت کو انجوائے کریں اور محسوس کریں کہ آپ کا رب آپ سے کیا کہہ رہا ہے. اور پھر آپ حضرات کے مشورے سے رمضان کے بعد بھی اس کلاس کو مزید ایک ڈیڑھ ماہ کے لیے کنٹینیو کیا جا سکتا ہے، کہ اس میں کچھ ایکسرسائزز وغیرہ اور ہو جائیں اور قرآن مجید کا کچھ حصہ پڑھ دیا جائے عربی قواعد کے ساتھ، تو پھر اس سے ایک محاورہ بھی بن جاتا ہے اور آگے چلنے میں مزید آسانی بھی پیدا ہو جاتی ہے. ان ابتدائی کلمات کے ساتھ میں آپ کو آپ کے استاد عامر سہیل صاحب کے حوالے کرتا ہوں. انشاءاللہ دوبارہ مجھے شاید ضرورت نہیں پڑے گی، وہ اس طرح آپ کو انوالو کریں گے. آج ہی آپ کو اس کا تجربہ ہو جائے گا کہ یہ کلاس آپ کو دلچسپ بھی محسوس ہوگی، اور آج کا وقت پورا ہوتے ہوئے آپ کو پتہ بھی نہیں چلے گا کہ آج کی کلاس کا وقت ختم ہو جائے گا. عامر سہیل صاحب، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ الذی ھدانا لھذا
وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي آمين يا رب العالمين. سب سے پہلے میں آپ سب کو عربی سیکھیں اور قرآن سمجھیں اس عنوان کے تحت منعقد ہونے والی کلاس میں خوش آمدید کہتا ہوں اور خاص طور پر مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کی توفیق سے آپ سب لوگ یہاں تشریف لائے. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے اہل جنت کا جو ایک ترانہ نقل کیا ہے کہ جب وہ جنت میں داخل ہو رہے ہوں گے تو ان کی زبان پر جو الفاظ ہوں گے وہ یہی الفاظ ہیں جو میں نے آپ کے سامنے تلاوت کیے ہیں کہ الحمدللہ الذی ہدانا لہذا, تمام تعریف تمام شکر اس اللہ کا جس نے ہمیں یہاں تک پہنچایا, اور ہم یہاں کبھی بھی پہنچ نہ پاتے اگر اللہ ہی ہمیں یہاں نہ پہنچاتا. تو یہاں تک پہنچنے میں آپ کے آنے میں آپ کی کوشش ہے, باقی تمام کرم تمام فضل اس اللہ کا. کبھی آپ نے خواہش کی ہوگی دل میں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو عربی زبان یعنی قرآن کی زبان جو ہے وہ سیکھنے کی سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. نماز پڑھتے ہوئے نماز میں قرآن مجید کی تلاوت قرآت سنتے ہوئے یا قرآن مجید کی تلاوت کرتے ہوئے یقیناً آپ کے دل میں کبھی نہ کبھی ضرور یہ خیال پیدا ہوا ہوگا کہ کاش آپ کو یہ قرآن اس طرح سمجھ میں آئے جس طرح آپ اردو پڑھتے ہیں, آپ اپنے انگلش کی کتابیں پڑھتے ہیں, پھر آپ کو معلوم ہو کہ آپ کا رب آپ سے کیا کہہ رہا ہے, وہ آپ سے کیا چاہتا ہے, وہ کن باتوں سے خوش ہوتا ہے, وہ کن باتوں سے ناراض ہوتا ہے. یقیناً آپ نے کبھی خواہش کی ہوگی اور آج اللہ تعالیٰ کی توفیق سے آپ کی خواہش وہ پوری ہو رہی ہے. ڈاکٹر صاحب نے جو آپ کے سامنے سورۃ القمر کی آیت تلاوت کی تھی کہ وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ, اس کے حوالے سے میں ایک بات واضح کرنا چاہتا ہوں. ترجمہ آپ کے سامنے آ گیا تھا اس آیت کا کہ یقیناً ہم نے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ قرآن مجید کو نصیحت حاصل کرنے کے لیے آسان کر دیا ہے, تو کوئی ہے نصیحت حاصل کرنے والا؟ تو یہاں پہلی بات آپ نے ذہن میں یہ رکھنی ہے کہ قرآن مجید سمجھنے کے لیے جو ہم عربی زبان سیکھ رہے ہیں اس کا مقصد قرآن مجید کی نصیحت حاصل کرنا ہے. عربی گرامر کا یہ کورس مکمل کرنے کے بعد کبھی ذہن میں یہ تصور نہ لائیے گا کہ آپ عالم بن گئے, اب آپ احکام خود قرآن مجید پڑھ کر احادیث پڑھ کر اخذ کریں گے. اس کے حوالے سے احکام کے حوالے سے ہمیں لازماً علماء کی طرف ہی رجوع کرنا پڑے گا. قرآن مجید نصیحت حاصل کرنے کے لیے نہایت آسان ہے, تو ہم اپنے آپ کو اس کلاس میں بھی قرآن مجید کی جو نصیحت ہے جو یاد دہانی ہے اس تک ہی محدود رکھیں گے, اور اگر یہی آپ طرز عمل اختیار کریں گے تو انشاءاللہ تعالی آپ اس کلاس سے بہت مستفید ہوں گے. آج انشاءاللہ تعالی کچھ ابتدائی باتیں عربی گرامر کے حوالے سے میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. جیسے کہ ڈاکٹر صاحب نے فرمایا کہ عربی زبان نہایت آسان ہے, میں اس میں تھوڑی سی ایڈیشن یہ کرتا ہوں کہ اردو بولنے والوں کے لیے عربی زبان واقعی نہایت آسان ہے, اس لیے کہ ہماری بولی جانے والی زبان اردو میں 80% الفاظ عربی کے ہی ہیں. صرف فرق کس بات کا ہے؟ وہ یہ ہے کہ جب الفاظ ایک زبان سے دوسری زبان میں جاتے ہیں تو ان میں کچھ تغیر کچھ تبدیلیاں چینجز آتی ہیں, ان تبدیلیوں کو اگر سمجھ لیا جائے تو زبان ہمارے لیے سیکھنا نہایت آسان ہے.